अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू इनसाइड विद अनीक नाजी। हुकूमत पंजाब ने जब से अवामी मदद में बिजली के बिलों में मदद करने का ऐलान किया है 45 अरब रुपए की खतीर रकम के साथ, पंजाब हुकूमत का ये फैसला उनकी राइवल पॉलिटिकल पार्टीज़ बहुत ज़्यादा डिस्कस कर रही हैं। ये बहुत डिबेट हो चुका और इस हवाले से बहुत सी खबरें भी सामने, अफवाहें भी आ रही हैं। सबसे पहले तो 19 अगस्त को डॉन में एक एनालिसिस पब्लिश हुआ जो कि खालिद हसनैन साहब का था, और इस एनालिसिस या तज्ज़िये में उन्होंने कुछ माहिरीन के कमेंट्स शामिल किए जिनको ये तशवीश थी कि IMF के साथ जिस प्रोग्राम में हम जा रहे हैं, IMF इस सब्सिडी पर जो कि पंजाब हुकूमत ने मदद की है 45 अरब रुपए से बिजली के बिल्स में, IMF को इस पे एतराज़ हो सकता है। आज कुछ हलकों, बाखबर हलकों की तरफ से ये दावा सामने आया कि IMF की तरफ से एक कंसर्न या तशवीश या एतराज़ पाकिस्तान में कंसर्न क्वार्टर्स को पहुंच चुका है, और इस वक्त यहाँ पे गौर व फिक्र हो रहा है कि अब इस मामले से किस तरह से निपटा जाए। क्योंकि अगर इस रिलीफ को, अगर ये खबर दुरुस्त है, 100% दुरुस्त है, और इस रिलीफ को वापस लेना पड़ता है तो ये सियासी तौर पे बड़ा मुश्किल फ़ैसला होगा। तो फिर कहाँ से रास्ता निकाला जाए, इस बहस में ज़ाहिर है कि ये कुछ वक्त लगेगा, हमारे सामने इस हक़ाइक़ आ जाएंगे। बात असूली सवाल ये है कि क्या IMF इस तरह की कोई रिलीफ देने से किसी भी सूबाई हुकूमत को रोकता है, जबकि वो रिलीफ जो पंजाब को हुकूमत दे रही है वो सूबाई हुकूमत अपने बजट से दे रही है, जो कि डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए उन्होंने बजट रखे थे, उसमें से कटौती करके ये मदद की जा रही है। तो IMF को क्या असूली तौर पर इस पर कोई एतराज़ हो सकता है? इसके अलावा मईशत से जुड़े दूसरे सवालात, ज़ाहिर है कि महंगाई, इस पर कुछ हम बात करेंगे दूसरे मौज़ूआत के साथ। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो इस मौजू से होगा। खाकान नजीब साहब माहिर मौशियात हमारी रहनुमाई करेंगे, और उनसे दरख्वास्त की है, उनका बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमें वक्त दिया, और उनके सामने ये सवाल रखते हैं कि क्या असूली तौर पर IMF जो है क्या वो इतराज़ कर सकता है, उस इतराज़ की नौइयत क्या होगी। और उसके साथ ही फिर एक और सवाल जो कि सवाल कहिए या एक एहसास कहिए या इसको एक कॉमन परसेप्शन कहिए कि IMF जो है वो समहाउ अमेरिका और IMF ये अफोर्ड नहीं करते कि पाकिस्तान जितना वसी आबादी का मुल्क, 25 करोड़ से ज़्यादा की आबादी का मुल्क, डिफ़ॉल्ट की तरफ चला जाए। तो क्या ये लोरी जो हम सुनते हैं कि दूसरे कभी अफोर्ड नहीं करते कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट में चला जाए, क्या इन लोरियों को सुन के ही बस हमें बेफिक्र रहना चाहिए या ख़ुद से भी कुछ करना चाहिए? खाकान नजीब साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, उनको वेलकम करता हूँ। अगर हम उनसे कनेक्शन स्टैब्लिश करने की कोशिश करें। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं? जी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फरमाइएगा कि पहला तो सवाल मैं आपसे यही करूंगा कि ये जो एक डॉन न्यूज़ में पहले एक एनालिसिस पब्लिश हुआ और आज कुछ हलकों की तरफ से एक दावा ये सामने आया है कि ऐसा हो चुका है और IMF ने कुछ अपने कंसर्न्स कन्वे किए हैं। रिगार्डलेस के इस खबर में, यानी हम ये तो कुछ दिनों में हकीकत सामने आ जाएगी, असूली तौर पर क्या IMF एतराज़ कर सकता है? तो अनीक साहब, बहुत कम लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तरफ से फंड को इतना क्लोजली डील किया होगा। पाकिस्तान 24वें प्रोग्राम के लिए IMF से रिक्वेस्ट कर रहा है। ये कोई खुशाइन बात इसलिए नहीं है, एक तो कर्ज लेना वैसे ही मतलब भारी पड़ता है, दूसरा कर्ज उस डॉक्टर से लेना जो डॉक्टर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट हो, या आप समझें ICU का डॉक्टर है, तो आपकी मईशत जो है वो ऑब्वियसली बहुत चैलेंजेस का सामना कर रही है, तो आप उस डॉक्टर के पास जा रहे हैं। पर पाकिस्तान ने इन 24 में से सिर्फ एक प्रोग्राम है 13-16 का जो कुल्ली तौर पे कंप्लीट किया है, और ये बात मुझे इसलिए मालूम है कि वो प्रोग्राम मैंने पाकिस्तान के लिए एंकर किया था। तो लेट मी ट्राई एंड एक्सप्लेन कि क्यों एनर्जी सेक्टर के प्राइस चेंजेस जो हैं वो IMF के लिए अहमियत रखते हैं। देखिए, पाकिस्तान एक अगेन थोड़ा सा यूनिक इस तरह है कि जो बाकी ममालिक हैं उनका कोई एक्सटर्नल का खसारा, बैलेंस ऑफ पेमेंट, यानी कि जो बैरूनी खसारे ऐसे होते हैं कि वो IMF के पास जाते हैं। पाकिस्तान का ये केस है। कोई फिजिकल यानी कि मालियाती खसारे पड़ रहे होते हैं, उस केस में जाते हैं। पाकिस्तान का एक तीसरी चीज़, एनर्जी के खसारे भी इतने बढ़े हुए हैं कि एनर्जी एक इम्पॉर्टेंट जुज़ है IMF पाकिस्तान प्रोग्राम की एंगेजमेंट का। सो ये एक स्पेशल केस है। IMF खुद कोई ज़्यादा, जिसे आप कहेंगे ना, सलाहियत या उनके पास कोई ऐसी कैपेबिलिटी नहीं है। वो वर्ल्ड बैंक और ADB को यूज़ करता है टू गेट टू पाकिस्तान एनर्जी सेक्टर चैलेंजेस टू सॉर्ट देम। जहाँ तक पाकिस्तान की इस वक्त दो जगह पे एक रिलीफ आई है। नंबर 1, 50 अरब की रिलीफ डेवलपमेंट बजट को काट के 200 यूनिट तक दी गई है, जो फेडरल गवर्नमेंट ने दी है। लाजमन, और इसमें कोई शक ना रखें
कि आईएमएफ से बातचीत हर सूरत में उस पर हुई होगी, क्योंकि उसके बगैर ऐसा हो नहीं सकता। यही हुकूमत जब पीडीएम 1 थी तो आपको याद होगा कि एक आईएमएफ ने रिफ्यूज कर दी थी एनर्जी क्रॉस सब्सिडी जब उस वक्त के अथॉरिटीज ने बात की थी। सो ये 50 अरब की रिलीफ जब आई होगी तो बिल्कुल बात हुई होगी, और वो तो फेडरल की थी। जब पंजाब की रिलीफ आई होगी तो अगर बात नहीं हुई होगी तो आईएमएफ ने क्वेरी भेजी होगी, इसमें कोई अनहोनी बात नहीं है। और इफ आई वाज ऑन पाकिस्तान अथॉरिटी साइड तो मैं पहले ही उनको बराबर कर देता कि हम ये करने जा रहे हैं, ये हम एडीपी यानी कि एनुअल डेवलपमेंट बजट में से फंड्स निकालेंगे। बजट के खसारे पर या जो प्रोविंसेस ने हमें एक सरप्लस क्रिएट करके देनी है फेडरल गवर्नमेंट को, जो प्राइमरी सरप्लस जो आईएमएफ से तय हुई है उस पर कोई इसका असर नहीं आएगा, इसलिए ये आप हमें करने दें। और मैं समझता हूँ बहुत मतलब इसको बेहतर समझता हूँ दूसरों से, मैं अब भी इंटरनेशनल लेवल पे वॉच करता हूँ पाकिस्तान को, और whenever we can push things through कि आईएमएफ उसको मान लेगा और मुश्किल नहीं डालेगा। जो इस वक्त डिले आ रहा है उसका जो ताल्लुक है वो 26.2 अरब डॉलर से है, ये भी नाजरीन को बिल्कुल क्लियर कर लें। वो रकम एक्सटर्नल फाइनेंसिंग में पाकिस्तान को दरकार है। मालियाती साल जो अभी आपने शुरू किया है जो अगली जून तक चलेगा, उसमें कुछ कमिटमेंट्स में कमी है 2 अरब डॉलर की, और वी हैव बीन आस्क्ड टू फाइंड दोज एक्स्ट्रा 2 बिलियन जो हम सऊदी अरेबिया और कमर्शियल बैंकों से लेने की कोशिश कर रहे हैं। एक 12 अरब डॉलर की कमिटमेंट यूएई, 3 अरब डॉलर मेरा ख्याल है, 5 अरब डॉलर सऊदी अरेबिया और 4 अरब डॉलर जो है चाइना, इन्होंने रोल ओवर करना है और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स ऑफ द बोर्ड को वो कमिटमेंट देनी है। ये दो चीजें होनी है। एनर्जी पे जो तसल्ली देनी है वो देनी है। अगर ये सब काम अगले चंद दिन, चंद हफ्ते, 1 माह, 1.5 माह में हो जाएगा तो पाकिस्तान बोर्ड की अप्रूवल के लिए जो डॉक्यूमेंट्स कंडीशनल हैं वो कंडीशन फुलफिल हो जाएगी एंड वी कैन मूव ऑन। आई थिंक 2 चीजें जो अथॉरिटीज डिफरेंटली कर सकती थी वो एक ये थी कि आई थिंक अगस्त की डेट शायद उस वक्त देने की जरूरत नहीं थी, ताकि जब सितंबर की कंफर्म डेट आती, जब बोर्ड के उस पर आ जाता तो तब बेहतर होता, सो दैट जो इस वक्त एक जैसे कहेंगे डिस्कम्फर्ट है कंट्री में वो ना होता। पर हमने अब बहुत डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया। और दूसरी चीज ये है कि जो फाइनेंसिंग गैप है उसको पूरा करने के लिए पहले ही आई थिंक जो काविश है वो बरूएकार ले आनी चाहिए थी। चलें अब ला रहे हैं, वो कर लें। और एक एनर्जी के लिहाज से टैक्टिकली अगर मैं सोचूं तो शायद आपको ये रिलीफ थोड़ी सी 1 आध महीना डिले कर लेते, फंड बोर्ड में ले जाता, बोर्ड अप्रूवल हो जाती तो तब कर लेते, तो शायद आपको उनको कंफर्ट देने की जरूरत ना पड़ती। बट ये स्टम्बलिंग ब्लॉक नहीं होगा। जी, अब ये फरमाइएगा कि सी पैक 2 यानी ये कि हमारे यानी इसको आप देख रहे हैं कि ये सी पैक जो है वो पहले जो हमने उसका हशर हाल देखा, उसके बाद कोई नया सी पैक 2 शुरू होने जा रहा है। और ख़ास तौर पे उस वक्त जबकि हमने जो चाइनीज़ IPPs हैं उनके 15 अरब डॉलर के करीब अब उनका बिल हो चुका है, वो भी रीशेड्यूल कराने की कोशिश हो रही है। सो फिर सी पैक 2 आप देख रहे हैं, इज इट हैपनिंग, प्रैक्टिकल है? सो देखिए, पहली बात जो ज़रूरी है वो ये है कि गो बैक 10 ईयर्स, 2012-13 में जाइए तो आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान, मुझे याद है एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग एट द हाईएस्ट लेवल थी, मैं भी मौजूद था, तो हमने ये बात की कि पाकिस्तान में 10 से 12 हज़ार मेगावाट का शॉर्टफॉल था। हमने कुछ शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए कुछ फंड्स का इजरा किया। उसके बाद ये तय हुआ कि चाइनीज़ के साथ इंगेज करके एक पावर पॉलिसी है, उसके तहत जो बिजली घर हैं उनको सी पैक 1 में जिसे आप कहेंगे फास्ट ट्रैक करके लगाया जाए और 10 से 11 हज़ार मेगावाट कोल LNG पावर प्लांट मुल्क में लगे। अब हुआ ये कि इसके साथ साथ एक जिसे आप कहते हैं, हमने पाकिस्तान में जो हमारी एनर्जी अथॉरिटीज़ थी उन्होंने ये तय किया कि एक इंटीग्रेटेड मॉडल के तहत पाकिस्तान में 5% के करीब बिजली की खपत बढ़ती रहेगी और आज की खपत 40,000 मेगावाट के करीब चली जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान एक गुड प्रॉब्लम में आ गया है सी पैक 1 की वजह से।
गुड प्रॉब्लम यह है कि यू हैव इलेक्ट्रिसिटी इन द कंट्री which is nearly 40,000 megawatts. You can, all the time supply about 30,000 plus kind of megawatt in the country. But khapat demand on the other side build नहीं हुई because जो infrastructure में use होना था CPEC 2 कहें, new investment कहें, CPEC 2 क्या चीज़ है? Chinese industry जो वियतनाम गई है वो पाकिस्तान आती, जो नए export zones, 9 special export जोन्स हैं पाकिस्तान में बने, तो सिर्फ इस वक्त जिसे कहेंगे पार्शली इस वक्त चल रहे हैं. एक में पेशावर साइड पे है, एक पंजाब साइड पे है, बाकी सब जो हैं ढाबे जी आई थिंक इज द वन जो ऑपरेशनल है, बाकी सब जो हैं वो खाली पड़े हैं. और हम इंतज़ार कर रहे हैं कि हम इंडस्ट्री लगाएं ताकि जो बिजली की डिमांड है इंडस्ट्री की वो क्रिएट हो. अगर ये नहीं होगी तो हम तभी ये जो कहते हैं ना कि हम दिए जा रहे हैं 2100 अरब रुपए और बिजली इस्तेमाल नहीं कर रहे. सो CPEC 2 हैज़ टू हैपन, बट मेरा ख्याल है कि वक्त आ गया है कि वी शुड बी रियलिस्टिक. एंड अब हमें इन्वेस्टमेंट ढूंढनी तो पड़ेगी दुनिया से, पर हमें अपने डोमेस्टिक इन्वेस्टर को एक्साइट करना पड़ेगा कि पहले वो दुबई की बजाय पाकिस्तान में इन्वेस्ट करे और प्रॉपर्टी की बजाय, सोने की बजाय, डॉलर की बजाय पाकिस्तान की इंडस्ट्रियल प्रोपोजिशन इतनी अच्छी हो कि वो उसमें इन्वेस्ट करे. तब CPEC 2 की कनेक्टिविटी इस तरह बनेगी कि जॉइंट वेंचर कंपनीज होंगी. अभी तक भी CPEC 2 की जो प्रोग्रेस है वो कुल्ली तौर पर सामने इसलिए नहीं आई कि हम चाइनीज के अभी 15 अरब डॉलर जो आपने जिक्र किया, ये वो हैं जिसकी आप रीप्रोफाइलिंग मांग रहे हैं इन्हीं प्लांट्स की, कि हम ये पैसे अगर इमीडिएटली देंगे तो हमारी बिजली के नर्ख बहुत बढ़े हुए होंगे और 2100 अरब की जो कैपेसिटी पेमेंट है वो करनी पड़ेगी. इसको मौखर कर दीजिए. इस पे विजिट्स हुए हैं हायर लेवल पे अथॉरिटीज़ के, बट इन दी एंड जैसे मैंने पहले भी कहा था कई प्रोग्राम्स में, जज़ियात में जाने के लिए आपको फाइनेंशियल्स देखना पड़ेंगे, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हायर करना पड़ेंगे. अब गवर्नमेंट is back to square one and starting to see those financials. एक फर्म हायर होगी, so it will take some time. हमने चाइनीज के एक और जो बात मालूम नहीं है लोगों को, 400-500 अरब वैसे भी वापस करने हैं जो इन पावर प्लांट्स की पेमेंट्स हैं, वो भी आपको करनी पड़ेंगी. ये तो डेट है जो हम 15 अरब डॉलर मौखर करा रहे हैं, एक उनकी पेमेंट है, इसका भी शेड्यूल बनाना पड़ेगा. जब ये सब चीजें चाइना के साथ तय करते चले जाएंगे तो फिर आप CPEC 2 की मूवमेंट को आगे चलाएंगे. बट इम्पॉर्टेंट ये है कि रियलाइजेशन ये होनी चाहिए कि CPEC 2 गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट नहीं चलेगा. CPEC 2 चलाने के लिए अब आपको प्राइवेट सेक्टर को एक्साइट करना पड़ेगा कि पाकिस्तानी P2P मुआहदे हों, ताकि जो स्टेट की रोल है, स्टेट की गारंटीज हैं, स्टेट की चीजें हैं, इसमें से निकले पाकिस्तान. The new model of investment in Pakistan has to be private sector to private sector investment, and not guaranteed investment, but investment that gets us exports, investments that takes the risk that is necessary to take, investments that taps the 25 करोड़ का मुल्क है, एक मिडिल क्लास की मार्केट है, उसको टैप करे. और अगर गल्फ कंट्रीज की एक्सपोर्ट है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू जाए. ये अब सारा फ्रेम करना. यानी बात यह है कि मैंने आपके सामने आज बहुत सी चीजें रखी हैं जो होने वाली हैं इन्वेस्टमेंट साइड पे, एनर्जी साइड पे. ये हो क्यों नहीं रही? मैं आज भी कहता हूं कि पाकिस्तान का जो मेन क्राइसिस है ना, वो है HR क्राइसिस, प्रोफेशनलिज्म एंड कॉम्पिटेंस. जब तक आप अपनी कलीदी मिनिस्ट्रीज में, एंड I've worked with the government for over 10 years, I stay engaged with Pakistan, I've stayed engaged with another country which अभी recently जिसको difficulty थी, I've tried to help them out of trouble. जब तक ममालिक अपनी कलीदी मिनिस्ट्रीज जो प्रोफेशनलाइज नहीं करते, एनर्जी पाकिस्तान में, फाइनेंस पाकिस्तान में, प्राइवेटाइजेशन, आज 26 साल से डिस्कोर्स प्राइवेटाइजेशन की लिस्ट पे अनीक, आज भी मैं आपको कह रहा हूँ कि ये करना है यार काम. सो इनमें बिल्ड कीजिए ये कैपेबिलिटी, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में बिल्ड कीजिए, प्राइवेटाइजेशन की तरफ बढ़िए. बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया, बड़ी से आपने हमारी रहनुमाई की, रोशनी डाली. वक्त हुआ है जी कमर्शियल ब्रेक का, उसके बाद यहीं से मुलाकात होती है इस ब्रेक के बाद. जी वेलकम बैक. कच्चे के इलाके में डाकुओं ने जो पुलिस पर हमला किया, ज़ाहिर है कि पंजाब हुकूमत उस पर फौरी रद्द अमल में आई और वो एक बहुत बड़ा एक्शन है. और ख़बर की तफसील आप जानते हैं.
تبصرے ہو رہے ہیں, تجزیے ہو رہے ہیں. افسوس کا ظاہر ہے کہ مریم نواز بھی بہت دردمندی سے شہداء کے لواحقین سے ملی. پوری پولیس میں ایک غم و غصہ ہے, شہری میڈیا سب اس کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو واقعہ اب ہوا ہے, یہ جو علاقہ ہے پورا کچے کا, یہاں پہ جو 24 سال سے آپریشنز ہو رہے ہیں, اربوں روپے خرچ ہو چکے ہیں, آخر کیا یعنی پرابلم کیا ہے کہ وہاں پہ ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے, اتنی بڑی یعنی آرمڈ فورسز رکھتی ہے, کیا پرابلم کیا ہے؟ پولیس کو کون کون سے مسائل کا سامنا ہے, کیوں وہاں پہ علاقہ صاف نہیں ہو, ایسی کیا پرابلم آ گئی؟ اس پہ بات کریں گے. یہ سوال ہے جو ہم سب کے ذہنوں میں ہیں. اور اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ آج عطاء اللہ تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس اور پی ٹی آئی کے حوالے سے جو گفتگو انہوں نے کی, خاص طور پہ وہ پیغامات جو مبینہ طور پہ علیمہ خان صاحبہ کے پیغامات تھے رؤوف حسن صاحب کے لیے, اور اس میں انہوں نے بشریٰ بی بی کو کافی ایکیوز کیا ہے. ان دونوں موضوعات پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ لیکن پہلے کچے کے جو موضوع ہے اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ظفر عباس لک صاحب نے. یہ سابق آئی جی ہیں, ظاہر ہے کہ ہم رہنمائی کریں گے پولیس کے حوالے سے. اور پی ٹی آئی کی طرف سے ہمیں جوائن کیا ہے ان کے ایم پی اے جناب ندیم قریشی صاحب نے. دونوں مہمانوں کا ویلکم کرتا ہوں, لیکن ظاہر ہے کہ چونکہ موضوعات کا بالکل ہی فرق ہے, لہٰذا پہلے میں دعوت دیتا ہوں لک صاحب کو, اور میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہماری رہنمائی کریں کہ یہ 24 سال سے ابھی تک 52 کے قریب, ایک رپورٹ میں پڑھ رہا تھا کہ 52 آپریشنز ہو چکے ہیں, 34 اہلکار شہید, کارروائیوں میں 70 کے قریب ڈاکو وہ بھی ہلاک ہو چکے ہیں. تو یہ آخر کیا مسئلہ کیا ہے لک صاحب؟ یہ ایسی کیا مجبوری ہے, پرابلم ہے جو یہ علاقہ ہم اپنے ہی ملک میں فتح نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں جی ناجی صاحب اصل کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. وہ ایک علاقہ ایسا ہے جو سندھ کا, دریائے سندھ کے دونوں کناروں پہ ہے. اس میں صوبہ سندھ کا سکھر ڈویژن کا کچھ ایریا ہے, باقی ہمارا ضلع رحیم یار خان کا ہے, اور اس کے دریا کے اگر پاس چلے جائیں تو تھوڑا ایریا بلوچستان کا بھی آ جاتا ہے. وہ ذرا بیرن ایریا ہے, ایکسیس ان کی بڑی ڈیفیکلٹ ہے. وہاں پہ ایک کنسسٹنٹ اور کنٹینیوس آپریشن کی ضرورت ہے. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ یہ جب ایک پریشر پڑتا ہے تو ایک دفعہ کارروائی ہوتی ہے, ایک 10 دن 12 دن گورنمنٹ نے کہا کارروائی کی, پھر ریٹریٹ کر گیا, پھر انہوں نے چپ کر گئے. وہ ڈاکو پھر اپنا ری انفورس کرتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں, نقصان کرتے ہیں. اس کے لیے جی ان کے پاس پہلی بات ہے وسائل نہیں ہیں. جو ان ڈاکوؤں کا مقابلہ کرنے کے لیے وسائل ہونے چاہیے. مثلا ایک ہوتی ہے جی آرمڈ پرسنل کیریئر ہوتا ہے, جسے بختر بند گاڑی کہتے ہیں. وہ راکٹ لانچر تو اس میں چلا جاتا ہے, لیکن عام گولی جو ہوتی ہے کلاشنکوف کی 303 کی, وہ اس میں اس کے خلاف پروٹیکشن ہوتی ہے. ان کے پاس وہ گاڑیاں کم از کم 5-6 ہونی چاہیے, جو کہ یہ آپ کی رحیم یار خان پولیس ہے اور سکھر پولیس ہے. اور جیسے یہ ہمارے جو شہید ہوئے ہیں نوجوان, یہ وہ آرمر گاڑی میں آنے چاہیے تھے. دیکھیں جی رات کو وہ ٹریول کر رہے ہیں, چاہے ایون دن بھی ہو, ڈاکو نے ایمبوش کی ہے. جب ایک کوئی بندہ آٹومیٹک ویپن سے پیر کر دیتا ہے تو پھر آپ اس کو ڈیفینس میں گولی نہیں چلا سکتے, آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا, ریئیکشن ٹائم بالکل زیرو ہو جاتا ہے. ایک تو اے پی سی گاڑیاں ان کو دیں, پھر ایک نفری کی کمی ہے. جی دیکھیں نا, رحیم یار خان ضلع سے نفری لیتے ہیں, کم از کم 1000 بندہ سینکشن کریں پنجاب پولیس, گورنمنٹ آف پنجاب, وہ بندے کو ٹرین کریں, وہ ٹرین ہوتے رہیں, 1000 بندہ لگائیں, وہاں چوکیاں بنائیں, تھانے بنائیں, اور ریگولر وہاں پہ وہ پکا انتظام کریں, اور جو پبلک وہاں پہ ہے ان کو کانفیڈنس بحال کریں, تو انشاءاللہ وہ ختم ہو جائے گا. 2-3 سال کی بات ہے. لیکن یہ کیا کرتے ہیں, 10 دن آپریشن کیا, پھر واپس آ گئے, گورنمنٹ کی توجہ ہٹ گئی, یہ پھر نارمل ہو گئے, وہ ڈاکو پھر آ کے بیٹھ جاتے ہیں, پھر وہ بڑا نقصان کرتے ہیں ہمارا. تو یہ بیسیکلی پلاننگ کی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پلاننگ کا بڑا فالٹ ہے, اور کسی لیول پہ پلاننگ نہیں ہے. یہ پلاننگ ہونی چاہیے چیف منسٹر پنجاب کے لیول کی, پھر آئی جی صاحب اس کو مانیٹر کریں, اور خالی ڈی پی او رحیم یار خان نہیں کر سکتا. یہ بڑا ڈی پی او اچھا تھا یہ ابھی جو لگایا انہوں نے, لیکن ڈی پی او بیچارہ کیا کرے گا, ریسورسز نہیں ہے, گاڑیاں نہیں ان کے پاس, اے پی سی گاڑیاں دیں ان کو. دیکھیں جی وہ ہر وقت آپ کو گولیاں مارتے ہیں. میں ایک آپ سے سوال اور کروں گا اس سلسلے میں, وہ یہ کہ کیا یہ الزام درست ہے کہ وہاں مقامی ان کو فیوڈلز کی سرپرستی حمایت حاصل ہے, یا انتظامیہ کے اپنے اندر کچھ لوگ ہیں جن کی حمایت ان ڈاکوؤں کو حاصل ہے, یا حکومت کے کچھ لوگ ہیں جن کی حمایت پروٹیکشن سرپرستی انہیں حاصل ہے؟ نہیں ناجی صاحب, یہ بالکل کوئی بات نہیں ہے. یہ خالی ایک ایسا کرٹیسزم ہے. میں کہتا ہوں جی یہ سب کچھ ہو بھی صحیح, اگر پولیس کا ایک ریگولر کام ہے اپنے شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کرنا. وہ آپ کو پتہ ہوگا یہ جو ہنی ٹریپ کا کنسیپٹ ہے یہ ان ڈاکو نے انٹروڈیوس کروایا نا جی صاحب. یہ کیا اشتہار دیتے ہیں جی,
आप कस्टम अनपेड ट्रैक्टर और गाड़ियां ले जाएं बड़ी सस्ती कीमत पे, वो कहते हैं जी 60,000 का ट्रैक्टर ले जाएं, पंजाब से लोग चले जाते हैं, उनको अगवा कर लेते हैं। उसी पैटर्न पे ये हनी ट्रैप शुरू हुआ सारा, जो यहाँ पे शुरू हो गया। तो ये कोई ऐसी बात नहीं जी, कोई प्रोटेक्शन उनको कोई नहीं देता। सिर्फ पुलिस का और गवर्नमेंट का जो है वो बड़ा फाल्टी निज़ाम है, लड़ने की कोई कंटिन्यूस एफर्ट ही नहीं किया उन्होंने। बहुत बहुत शुक्रिया लक साहब, आपने हमें वक्त दिया और हमारी रहनुमाई की। जी कुरैशी साहब, अब बाकी जो गुफ्तगू है वो आपसे होगी। तो आपसे पहला सवाल तो मैं यही करूँगा कि आपने आज वो सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी, लंबी चौड़ी एक इल्ज़ामात की फहरिस्त है, तो आप क्या कहेंगे, रद्दमल आपका क्या होगा? यानी ये कि तहरीक इंतशार, पहला सवाल चलिए मैं फॉर्मल कर देता हूँ कि तहरीक इंतशार पार्टी कहा गया और दावा किया गया कि आपकी पार्टी खुद इंतशार का शिकार है। जी कुरैशी साहब। बिस्मिल्लाह, हमारे नहीं पहुंच चुका। सबसे पहले तो मैं कच्चे के डाकुओं के हाथों हलाक होने वाले अपने 10 पुलिस और के नौजवानों की शहादत पर बड़ी तकलीफ का इजहार करता हूँ, इजहार अफसोस करता हूँ। ये नौजवान हमारा सरमाया थे, इनकी फैमिलीज बहुत ही बड़ी सल्यूट की और सताइश की मुस्तहिक है। साथ साथ मैं एक गुजारिश भी करूंगा अरबाब इख्तियार से कि अभी भी वक्त है। पंजाब की पुलिस पाकिस्तान भर की पुलिस में निस्बतन बहुत बेहतर परफॉर्म करती थी। 12.5 करोड़ की आबादी का सूबा है, मसाइल ज्यादा थे, इशूज ज्यादा थे। पाकिस्तान भर की पुलिस में अगर किसी एक सूबे की पुलिस को मैं नंबर 1 करार देता था कम वसाइल के बावजूद, वो पंजाब की पुलिस। और पिछले 22 माह में इस पुलिस को पोलिटिसाइज करके पॉलिटिकल वर्कर्स के घरों पर रेड की प्रैक्टिस करवाकर तमाम पर जराइम पेशा लोगों को जो ये लाइसेंस दिया गया है, लाइसेंस टू किल द इनोसेंट पीपल, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। ये जरा सख्त आप इस्तेमाल कर रहे हैं, लाइसेंस टू किल, तो ये जेम्स बॉन्ड तो फिल्म तो नहीं है यहाँ। लेकिन अभी मैं भी अर्ज करूंगा जी, अगर 10 नौजवानों को, पुलिस के नौजवानों को, 10 नौजवान नहीं है, वो 10 खानदान है, वो पंजाब का फेस है। एक नौजवान, वो तो बहुत बड़ी, मैं वो तो बहुत बड़ी जी। और वो नौजवान, एक नौजवान जो ये बता रहा है कि मेरे बाद मेरे बच्चों का ख्याल कौन करेगा, ये पूरी कौम की लम्हा फिक्री है जी। जब आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स को क्रिटिसाइज करेंगे, उनको सॉफ्ट टारगेट्स में लगाएंगे, तो क्या आपकी वो पुलिस कारकर्दगी दिखा सके कि यही पुलिस थी जो 12 करोड़ के सूबे में लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखती थी? आज हर दूसरे रोज जब आप इनको डिटेंशन ऑर्डर्स देकर भेजते हैं निहत्ते वर्कर्स के घरों पर और आप जुलूस और रैलियां रुकवाते हैं, तो फिर वो जाहिर उनका तो टारगेट तकसीम हो गया, उनका तो माइंडसेट चेंज हो गया। एनी हाउ, मैं तहरीक इंसाफ की तरफ से उन तमाम शुहदा के लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत करता हूँ, उनके लिए दुआ गो, और मैं पंजाब पुलिस के लिए भी दुआ गो कि अल्लाह इन जवानों की हिफाजत करे और हुक्मरान इनको वो काम करने दें जिसके लिए इन्होंने गवर्नमेंट जॉब्स की है। सेकंड, मैं आपको नाजी साहब अर्ज कर दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो सियासी जमात है जिसने 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में बदतरीन जुल्म और जबर के बावजूद पाकिस्तान की अवाम की तरफ से वो पसीराई हासिल की है जो आज तक किसी सियासी जमात के हिस्से में नहीं आई। निशानात छीनने से लेकर कैंडिडेट्स के अगवा तक और पूरी रियासती मशीनरी के इस्तेमाल के बावजूद PMLN लाहौर की नशिस्तें हार गई, PMLN अपर पंजाब की तमाम सीट्स हार गई। मतलब अगर ख्वाजा आसिफ साहब और दीगर लोग, शेख रुहेल असगर साहब, ये कसम ना दे सके टीवी चैनल पे बैठ करके नवाज शरीफ साहब अपनी सीट जीते हैं, क्या रहना डार से ख्वाजा आसिफ साहब जीते हैं, तो ये बहुत बड़ा हमारे लिए क्वेश्चन है कि जो जमात खुद इंतखाबात हार गई और फॉर्म 47 के जरिए। जी कुरैशी साहब, वो तो आपका एक पूरा नैरेटिव है पार्टी का। मेरा सवाल और है, मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि वो जो पैगामात सामने आए हैं आज मुबैना तौर पे, यानी अब तो 2 वाज़े ग्रुप्स, और ये कि अगर ये बात दुरुस्त है कि अगर अलीमा खान साहिबा ही बुशरा बीबी के बारे में ये कह रही हैं कि वो एक डिसइंफॉर्मेशन सेल चलाती हैं, और जिसका मतलब है कि वो सारी गुफ्तगू जो उन्होंने की हारपिक के हवाले से कि उनको जहर दिया जा रहा है, या इमरान खान के हवाले से कि उनकी जान को ख़तरा है, जेलर ने यह पैगाम दिया, इस बात को अगर अलीमा खान ही डिसइंफॉर्मेशन कह रही हैं तो पार्टी अब आपके ख्याल में यानी कौन सा ग्रुप बनेगी? ए ग्रुप अलीमा खान, बी ग्रुप बुशरा बीबी, जैसा कि आयशा एजाज खान साहब ने भी एक सवाल पूछा सोशल मीडिया पे, तो कौन सा ग्रुप बनेगा PTI का, या बनेगा या नहीं बनेगा? तहरीक इंसाफ एक ही ग्रुप है, वो ग्रुप है इमरान खान ग्रुप, और ये ग्रुप नहीं है, ये जमात नहीं है, ये अब तहरीक है। ये स्टेटस को की उन तमाम सियासी जमातों के खिलाफ एक तहरीक है जो 40 साल से पंजे जमा कर इस मुल्क के 25 करोड़ लोगों का
حق غصب کر رہے ہیں, جو ہمیں بھاشن تو دیتے ہیں غربت کے خلاف لڑائی کا, اور خود ملٹی بلینئرز ہیں جنہوں نے اس ملک میں پیٹرول کو 300 سے 350 تک کر دیا, ڈالر کو 300 سے 350 کر دیا, عام آدمی کا جنت دوبر کر دیا. میں عطا اللہ تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس کو بالکل مسترد کرتا ہوں کہ اس شخص کی بات کا کیسے اعتبار کیا جا سکتا ہے جو جھوٹا اوتھ لے کر, دنیا کا سب سے بڑا جرم ہمارے دین کے مطابق وہ جھوٹا حلف ہے. جن لوگوں نے جھوٹے حلف کے ذریعے رکن اسمبلی بننے کا عہد کر لیا ہو, ان کی کسی بات پر کیسے اعتبار کیا جا سکتا ہے؟ اور میں انہیں کہوں گا وزراء, خدا نہ پبلک ویلفیئر کے کام کریں, اپنے جس مخالف کے خوف میں, جس مخالف کے حسد میں, اور جس مخالف کے بغض میں یہ دن رات جھوٹ بولتے ہیں, وہ جیل میں بیٹھ کر بھی ان کے حواس پر سوار ہیں. اور یہی تحریک انصاف کی جیت ہے کہ ایک ایسی جماعت جس کو یہ کہتے تھے کہ اس کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, وہ جماعت ان تمام تر حکومتی مشینری کے استعمال کے باوجود آج بھی ان کے حواس پر سوار ہے. میں ان تمام الزامات کو جب تک اس کا فرانسک نہ ہو جائے مسترد کرتا ہوں. یہ جھوٹ ہے. پچھلے 1 سال سے ایک پوری کمپین چل رہی ہے کہ کسی بھی طرح لوگوں کے ذہن میں تحریک انصاف کے حوالے سے انتشار پیدا کیا جائے, لوگوں کو کنفیوز کیا جائے. کبھی ہمیں اینٹی اسٹیٹ بنایا جاتا ہے, کبھی کہا جاتا ہے جی انہوں نے الیکشن کمیشن کی توہین کر دی, کبھی کہا جاتا ہے جی حرم کعبہ میں اور مسجد نبوی میں جو نعرے لگے تو توہین مسجد نبوی کر دی تحریک انصاف نے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حکمرانوں کو بجائے اس کے کہ وہ لوگوں کی ویلفیئر کا کام کرے, جو نعرے لگا کر یہ آئے ہیں, بھلے جھوٹ سے آئے ہیں, بھلے فراڈ سے آئے ہیں, بھلے ROs کے زمین خرید کر آئے ہیں, بھلے پاکستان کی عوام کی وش کے اگینسٹ آئے ہیں, پوری دنیا میں آج جتنی جگ ہسائی پاکستان کے نظام سیاست کی ہو رہی ہے کسی چیز کی نہیں ہو رہی. تو یہ بجائے یہ خواتین کے موبائل سے رپورٹس لے کر اور اس کو خبروں کی زیرت بنائے, انہیں چاہیے کہ یہ 6 ماہ ہو گئے گورنمنٹ میں اور یہ 16 ماہ پہلے گورنمنٹ میں رہے ہیں. یہ اس عام آدمی کو پہلے 300 یونٹ بجلی کرتے تھے جو الیکشن میں یہ وعدہ کرتے رہے ہیں ان سے. یہ عام آدمی کا پیٹرول کے 100 روپے کا جو شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ اگر میں مہنگائی کم نہ کر سکا تو میرا نام بدل دیجیے گا. چلا چلا کر جلسوں میں بلاول زرداری صاحب کہا کرتے تھے کہ پاکستان کی معاشی تباہی کا ذمہ دار اسحاق ڈار اور شہباز شریف ہے. آج وہ ابا جی کو وہاں بٹھا کر بلاول زرداری صاحب جو فرمایا کرتے تھے جی نوجوان لوگوں کو آگے آنا چاہیے. اب انہوں نے جو ایوان مصر کی ممبیاں بٹھا دی ہیں ایوان صدر میں اور ایوان وزیر اعظم میں, یہ نوجوان سوچ میرا خیال ہے یہ بڑی آپ کی تھوڑا پرسنل سا آپ نے ذرا زیادہ اٹیک کر دیا. وقت ہو ہے جی کمرشل بریک کا, اس کے بعد گفتگو کا سلسلہ کا, سو ملتے ہیں اس کمرشل بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. جی ندیم قریشی صاحب فرمائیے گا کہ یعنی جو گفتگو آڈیو سامنے آئی ہے جس میں اعتراض کیا جا رہا ہے علیمہ خان صاحبہ کی جانب سے کہ بانی PTI کی رہائی کا کسی کو احساس نہیں ہے, لوگ اس طرح کے جو گلے شکوے ہو رہے ہیں, آپ کا ان پہ کیا رد عمل ہوگا؟ دیکھیں نائب صاحب, علیمہ خان صاحبہ بہن ہے عمران خان صاحب, اور آپ سمجھتے ہیں کہ بہنوں کے جذبات بھائیوں کے بارے میں کیا ہوتے ہیں؟ عمران خان پاکستان کے سابق وزیر اعظم ہیں, آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا لیکچر لڑ رہے ہیں پاکستان سے, ایک انٹرنیشنلی ایک ایسی پرسنالٹی ہے جس نے پاکستان کے وقار میں اضافہ کیا ہے. ٹھیک ہے سیاسی طور پہ ہم مشکل میں ہیں, تکلیف میں ہیں. آج پاکستان میں وہ لوگ حاکم ہیں جنہوں نے یہ پورا کھیل کھیلا اپنے اقتدار کے لیے اور ہمیں دیوار سے لگانے کی کوشش کی. تو علیمہ خان صاحبہ سمیت تمام لوگ جو اپنے لیڈر کے فالوور ہیں وہ اس بات پر بڑے متردد ہیں, بڑے متفکر ہیں کہ ان کی رہائی ہونی چاہیے. کسی بھی شخص کی, کوئی عام کامن مین بھی ہو انیق صاحب, وہ کیوں بغیر جرم کے سزا کاٹے؟ کیا وجہ ہے کہ جب کہا جاتا ہے انصاف کے تقاضوں کے مطابق کہ 100 بے گناہ معاف کر دیے جائیں, لیکن 100 گناہ گاروں کو بھلے معاف کر دیے جائے, ایک بے گناہ کو سزا نہیں ہونی چاہیے, تو ان کی تکلیف بالکل ٹھیک ہے. لیکن ایک چیز میں گزارش کرتا ہوں آپ سے, سیاسی جماعتوں کو پاکستان میں جتنی بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, اور تحریک انصاف کو پہلی جماعت نہیں ہے, بہت ساری جماعتوں کو اس طرح کی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا, لیکن اس بار حالات مختلف زیادہ اس لیے ہے کہ ایک سلسلہ ختم ہونے کا نام بھی نہیں لے رہا. ایک وقت ہوا کرتا تھا کہ سیاسی جماعتوں کی ٹاپ لیڈرشپ پابند سلاست ہو جاتی تھی. اب کی بار ٹاپ لیڈرشپ سے لے کر اور ایک گلی میں رہنے والے نوجوان کو جو بالکل ایک اپنے پاکستان کو آگے پلتا پھولتا دیکھنا چاہتا ہے, جو پاکستان کا مثبت چہرہ دیکھنا چاہتا ہے, جس نے ابھی پریکٹیکل لائف پہ قدم نہیں رکھا, جو ایجوکیشنسٹ ہے, جو اسٹوڈنٹ ہے, وہ کیا سوچے گا ہمارے اس نظام کے بارے میں کہ آپ ایک جیل سے ایک شخص نکلتا ہے, اس کو دوسری پولیس گرفتار کرنے کے لیے تیار کھڑی ہوتی ہے. میں پھر کوئی بات کروں گا
اداروں کا کرٹیسائز ہونا ہمارے پورے سسٹم کی تباہی کا باعث بنے گا. اور مجھے ذاتی طور پہ جو افسردگی ہے, میں نواز شریف صاحب کا, شہباز شریف صاحب کا, زرداری صاحب کا ذاتی طور پر مجھے کوئی ان سے وہ رنج نہیں ہے. میں آئیڈیالوجیکل ان کا مخالف ضرور ہوں, لیکن میں ان کا اس لیے احترام ضرور کروں گا کہ وہ بزرگ بھی ہے اور 40 سال سے ان کا تجربہ پاکستان کے لوگوں کے لیے بہتر ہونا چاہیے تھا. بہت خوشگوار حیرت ہوئی ہے قریشی صاحب, یہ تو بڑی خوبصورت بات ہے کہ اگر آپ یعنی پی ٹی آئی کی طرف سے تو بالکل ایک خوشگوار جھونکا ہے اس طرح کے جذبات کا اظہار جو آپ نے کیا ہے. لیکن میں اپنی سوچ کا, اپنے ضمیر کا کہتی ہوں, میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ میں کسی بھی شخص کے لیے تصدیق آمیز رویہ اختیار کروں, لیکن دوسری طرف میری تکلیف بالکل بجائے. میں کامن پاکستانی ہوں, میں ایک عام آدمی کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. میں اپنی اسمبلی کو جب میں لوگوں میں اپنے اداروں کے حوالے سے خوف و ہراس, بدگمانی اور بے یقینی دیکھوں گا, مجھے تکلیف ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے, ورکرز نے, اور جتنی اس کی فین فالوئنگ ہے, انہوں نے جتنی تکالیف اور ذہنی اذیت برداشت کی, اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی. آج کے جو حکمران ہیں ان کو یہ ضرور یقین رکھنا چاہیے کہ آج کا دن ماضی بننا ہے, ہم نے آگے بڑھنا ہے. اور پاکستان میرا عشق ہے, مجھے پاکستان سے پیار ہے, پاکستان میرا تحفظ ہے, میرا اور آپ کا تعارف ہے سر. مجھے کسی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. کبھی میرے لیے اسلام آباد نو ایریا بن جاتا ہے, کبھی میرے لیے لاہور نو ایریا بن جاتا ہے. انتخابی مہم میں میرے لیے اپنا حلقہ انتخاب نو ایریا تھا, صرف اس لیے کہ چند خاندانوں کی غلامی ہم کرتے رہے. ہم ان چند لوگوں کو پروموٹ کرنے کے لیے 25 کروڑ لوگوں کو ظلم کی اور جبر کی اور غربت کی اور مہنگائی کی چکی میں پیستے. تو میں آپ کو گزارش کرتا ہوں, تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے یہ خراج تحسین کی مستحق ہے کہ اتنے جبر کے باوجود ہم رول آف لا کو بریک نہیں کرنا چاہ رہے. ہم کانسٹیٹیوشن اور آئین کے مطابق چل رہے ہیں. ہم نے ہر جبر کا جواب عدالتی درخواستوں سے دیا ہے. ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم قانون کا سہارا لیں. کس جگہ ہم نے کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب کرنے کی کوشش کی ہے؟ ابھی سبابی کا جلسہ ہوا, کوئی ایک گملہ ٹوٹا, اب اسلام آباد میں جلسے کا اعلان کیا, پورے اسلام آباد کو سیل کر دیا گیا, پورے پنجاب میں کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا, لسٹیں بنائی. لیکن پھر آپ کی قیادت نے ظاہر ہے ایک فیصلہ کیا جس کو بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ خوشگوار تبدیلی ہے. رابطہ جو ہوا ہے جی بیرسٹر وکیل کا گنڈا پور, جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اپنوں سے, اپنے پیاروں سے, اپنے عزیزوں سے, اپنے بیٹوں سے, اپنے بھائیوں سے سلسلے جوڑے جاتے ہیں, توڑے نہیں جاتے. سیاسی اختلاف کو ذاتی رنجشوں میں بدل کر ارلی 80s میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کا کیا حال ہوا. نہیں, اس کے بعد ذاتی رنجشوں میں ہم نے 2012 کے بعد 11 کے بعد بھی دیکھا کیا حال ہوا. تو یہ آپ نے بالکل درست فرمایا کہ ذاتی رنجشیں نہیں ہونی چاہیے, اس کو ذاتی دشمنی, ذاتی نفرت نہیں بنانا چاہیے. اگر میں کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہوں, اگر میں نے کوئی جرم کیا ہے مجھے اس کی سزا ملنی چاہیے. لیکن اگر میری آئیڈیالوجیکل اٹیچمنٹ نہیں ہے موجودہ حکمرانوں کے ساتھ اور میں کسی اور فکر کا ذہن میں رکھتا ہوں, تو مجھے اینٹی اسٹیٹ قرار دے دینا اور میرے خلاف مقدمات کے فہرست بنا دینا یہ بھی مناسب نہیں ہے. میں ابھی بھی سمجھتا ہوں, ابھی بھی آپ میں پاکستان ہم سب کا ملک ہے. ہم نے یہ 25 کروڑ آبادی کا ملک ہے. بھی آپ نے لفظ استعمال کیا اکنامک وار, اسلامک اکنامک وار, بالکل بھی پراؤڈ آف اٹ. الحمدللہ ہمیں فخر ہے اس بات پر کہ ہم دنیا کی بہترین افواج رکھتے ہیں, ہم دنیا کے بہترین ادارے رکھتے ہیں, ہم نے ترقی کی ہے. لیکن اس پولیٹیکل کلچر نے, اس رنجش والے پولیٹیکل کلچر نے ہمیں اب بیک گیئر لگا دیا. مطلب آج ہم اپنے نوجوان کو, میں ابھی دیکھ رہا تھا لاہور میں کوئی درجہ چاہوں کی جابس آئی ہیں صاحب, اس پہ جو بچوں نے اپلائی کیا اس میں 37 لوگ پی ایچ ڈی ہے, اس میں 400 سے زیادہ ماسٹر لوگ ہیں. اگر درجہ چاہوں کی بیلدار, مالی اور چوکیدار کے لیے آپ کا پی ایچ ڈی بچہ اپلائی کرتا ہے, یہ آج کے حاکم وقت کے لیے ایک سوال ہے کہ آپ 80 سال کی ایج کے ہو گئے تبھی عمریں اپنی آپ پوری کر چکے ہیں. اللہ آپ کو 200-300 سال کی عمر دے. میں تو اپنے زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو قابل حیات مل جانا چاہیے تاکہ یہ تمام عمر جیے اور دیکھیں کہ دنیا کا نظام کیسے چل رہا ہے. تو میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ انصاف کے حوالے سے جو پروپیگنڈا آج کی سرکار کر رہی ہے یہ بالکل غلط ہے. ہم انٹیکٹ ہیں, ہم اکٹھے ہیں. یہ پنجاب میں ایم پی ایز میں سے ایک ایم پی نہیں بریک کر سکے. آپ ایم ایل ایز ہمارے وہ اکٹھے ہیں, سینٹ میں ہم لوگ اکٹھے ہیں, اور ہم ابھی بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں آئین کی بالادستی ہو, قانون سب کو تحفظ دے. ہم سب اس ملک میں مل جل کر رہے, نظریاتی آئیڈیالوجیکل اختلاف ہو اس پر ہم اپنی رائے رکھ سکتے ہیں, لیکن ہمیں اپنے ذاتی جس تکلیف سے میں گزروں سے نواز شریف صاحب کسی تکلیف سے گزرے, تو کیا یہ ضروری ہے کہ ان کا مخالف بھی اسی تکلیف سے گزرے؟
کیا لوگوں کے لیے آسانیاں کرنا، لوگوں کے لیے رعایتیں کرنا اور اپنے نوجوان یہ پیغام دینا کہ اس ملک نے آگے بڑھنا ہے. یہ ہم ڈیجیٹل دور کے لوگ ہیں. تو میں ان تمام تر افواہوں کو اور اس فکرے کو کہ یہ انتشار پسند جماعت ہے، قطعاً ایسا نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پاکستان کے نوجوانوں کی بہت بڑی اکثریت اٹیچ ہے. وہ نوجوان جو ڈیجیٹل دور کا نوجوان ہے، جو پاکستان کے حوالے سے بے پناہ مثبت جذبات رکھتا ہے، جو پاکستان کے لیے کنسرن رکھتا ہے، جو پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان اب اس نظام کے ساتھ آگے بڑھے گا. اور میں ان وزراء سے بھی درخواست کروں گا کہ پبلک ویلفیئر کے کاموں میں توجہ دے لیں. یہ خواتین کے موبائلز کی چیٹنگ آپ دکھا کر چینلز پہ، اور فیڈرل منسٹر لیول کا کوئی شخص بیٹھ کر اس پہ پوری پریس کانفرنس کرے گا اور اس پورے ملک کو بھاشن دے گا، تو یہ بدحواسیاں حکمرانوں کے رہے سے اعتماد کو اور رہے سے وقار کو مزید ختم کرے گی. خبریں ہیں کہ حکومت کا کچھ ارادہ ہے کہ وہ اسحاق ڈار صاحب، احسن اقبال صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب پہ کمیٹی بنی ہے اپوزیشن سے رابطے کرنے کے لیے، اور کچھ معاملات قانون سازی کے جو مرکز میں ہونے جا رہے ہیں، خیر وہ مرکز میں ہونے جا رہے ہیں، لیکن قانون سازی کے لیے کچھ رابطے، کچھ مذاکرات، کچھ تو اس طرح کے کانٹیکٹس کی آپ حوصلہ افزائی کرتے ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ڈیبیٹ کبھی بھی ختم نہیں ہونی چاہیے. ہم نے الٹیمیٹلی ٹیبل پر بیٹھ کر ہی چیزوں کو حل کرنا ہے. میں تو اس فکر کا اور اس سوچ کا قائل ہوں، اور پاکستان تحریک انصاف، عمران خان صاحب نے ہمیشہ کہا کہ کرپشن کے خلاف ہر بات پر بات ہو سکتی ہے. تو اگر ان کے رویوں میں خلوص ہوا تو یہ سب سے پہلے بے گناہ سیاسی قیدیوں کو رہا کریں گے. یہ جو بجائے ہر ایجیٹیشن کی کال پر، ہر جلسے کی کال پر جو پنجاب کے مختلف اداروں کو، پولیس کو یہ جو ایکٹیویٹ کرتے ہیں کہ جائیں جی لوگوں کے گھروں پر ریڈ کریں، یہ اس رویے کو بدلیں گے. یہ سب لوگوں کے لیے جینا آسان کریں گے، اور یہ اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں گے جو 40 سال سے یہ کرتے رہے. کیونکہ ہم نے تو انہی کی باتیں سنی ہیں نا، انہی کے بھاشن سنے. مجھے تو نہیں پتا تھا کہ علی بابا 40 چور کون ہے، نہ مجھے یہ معلوم تھا مسٹر 10% کون ہے. ہم کون سے کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، ہمیں انہوں نے بتایا کہ فلاں مسٹر 10% ہے، فلاں مسٹر ڈیزل ہے، فلاں علی بابا 40 چور ہے. اب یہ سب کے ساتھ جی قریشی صاحب بالکل صحیح ہے. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت دیا. میں آپ سے اتنی گزارش ضرور کرتا ہوں اس سے پہلے کہ شو کی کلوزنگ ہو، کہ آج بھی ہم وہ بھیانک واقعات سنتے ہیں جو ایک میڈیا ہاؤس کے مالک پر جو کچھ گزرا، سرکاری افسروں پہ جو کچھ گزری، کچھ صحافیوں پہ جو کچھ گزری. تو غلطیوں سے سیکھنے کا نام، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا، اور آپ کی گفتگو سے مجھے اندازہ بھی ہوا کہ کچھ شکوے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگ بھی رکھتے ہیں جو اس 3.5 سال کے دور میں ہوئے، عمران خان کے دور میں ہوئے. لیکن جیسا کہ آپ نے کہا کہ اگر اس بات سے سیکھا جائے اور آگے بڑھا جائے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے. قریشی صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. یہ تھا جو گفتگو، اور پی ٹی آئی کا یہ جو بدلا ہوا لب و لہجہ ہے، جس میں احترام کی بات ہے، جس میں ذاتی دشمنی، ذاتی تعصب، ذاتی نفرت سے ہٹنے کی بات ہے. قریشی صاحب نے جس طرح سے کہا، میں امید کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی اعلیٰ ترین قیادت کی بھی سوچ یہی ہوگی، اور وہیں سے یہ سوچ ٹرکل ڈاؤن ہو گئی. یا پھر یہ ہے کہ اس گروپ میں پی ٹی آئی میں ندیم قریشی صاحب جیسی ایک سوچ رکھنے والے لوگ موجود ہیں. اس کو ماہر اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ سیاسی اختلاف کا مطلب ذاتی دشمنی نہیں ہوتا، اور جب آپ اس کو ذاتی دشمنی میں ڈھال کر ذاتی نفرت کے ساتھ انتقام لینے پر اتر آتے ہیں تو پھر وہ اگر کسی نے جرم کیا بھی ہو، وہ سیاسی ہو یا مالی ہو، وہ پس منظر وہ بیک گراؤنڈ میں چلا جاتا ہے اور سیاسی انتقام کا ایک امپریشن سامنے آ جاتا ہے. اور اسی طرح سے یہ ایک ایسا دائرہ ہے جو ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. یہ تھی آج کی گفتگو، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، کل ملاقات ہوگی شب 10 بجے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.